أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تو دوستو، آج میں آپ کو لے کے آیا ہوں ایک ایسے باغ میں جہاں تازہ تازہ پھول کھلے، وہ بھی گلاب کے. تو یہ سارے گلاب کے پھول ہیں. جیسے آپ لوگ ہیں، صبح صبح کا ٹائم ہے اور آج ہم یہاں پہ تھوڑا سا واک کے لیے نکلیں، تو واک مختلف قسم کی جاتی ہے. تو جو میں واک کرتا ہوں، جو مطلب میرے گھر میں بھائی لوگ واک کرتے ہیں، تو بڑے بھائی ہیں ادا، وہ بھی واک کرتے ہیں. تو یہ جو ہم لوگ واک کرتے ہیں وہ یہ واک ہوتی ہے، جس میں ہمارے کو تھوڑی تھوڑی شبنم مل رہی ہے. یہ دیکھیں، جہاں سے میں چلتا ہوا جا رہا ہوں، یہاں سے تھوڑی تھوڑی شبنم مل رہی ہے. تو یہ پھول ہیں، تو اس سے بہت زیادہ وہ ہو رہا ہے. ایک ہمارے ساتھ ہمارا بیبی بھی، بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے. تو یہ بھائی ہے ہمارا، یہ دیکھیں، یہ بھی ماشاء اللہ. یہ اس ٹائم آپ کو ٹائم دکھا دیتے ہیں، صبح صبح کا یہ ٹائم ہو رہا ہے جناب علی. تو اس ٹائم یہ آئے ہوئے، نو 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 نو. تو یہ تھوڑا سا بس ہر پھول کی جو ہے کس کرنے میں لگا ہوا، تو اس کو سمجھا رہا ہوں، لیکن یہ تھوڑا ویسے ہی ہے. تو بھائی آپ لوگ انجوائے کریں یہ آج. آپ بھائی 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 ہاتھ ہلا دیں، ہاتھ ہلا دیں، ہاتھ ہلا دیں. انو بھائی بھائی، ہاں جی، اچھا اچھا اچھا، چلیں ابھی پھر.